شہداد کوٹ میں مشہور صوفی راگی امداد حسین سولنگی ثقافت کھاتے پارا واہر نتیاں خلاف صوفیانہ کلام گائے انوکھو احتجاج کرو کوٹو موتو چوکتے احتجاج دوران صوفی راگی امداد حسین سولنگی چیو تو ہوں 40 سالن کھا فنی خدمت کندو پیو اچے پر ثقافت کھاتے سندس قابل سارا ناہلتی انہ چیو تو ثقافت کھاتے جی بے دہانی سبب وہ فاقہ کشیواری زندگی گزار رہوا ہے انہ کے ریڈیو جے پروگرامن میں بنا تو گھرائیو بنے انہ مطالب کروا ہے تو کھیس معاف سو دیارے مالی ساہتہ کئی بنے حیدر آباد میں